बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह पाक आप सबको अपने हिफ्ज़ अमान में रखें। वेलकम बैक टू माय चैनल तुगा काशिफ। आज मेरी वीडियो का टॉपिक जो है वो ये है कि दुनिया जो है वो ऐसा लग रहा है कि शायद तीसरी आलमी जंग की तरफ बहुत तेजी से बढ़ रही है। तो ये जो हालात हैं, क्या ये तीसरी आलमी जंग की तरफ जा रहे हैं और इसमें हम मुसलमानों को क्या किरदार अदा करना चाहिए? अगर आप इसमें इंटरेस्टेड हैं तो मेरी वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। सो चलते हैं वीडियो की तरफ। अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन के बटन को प्रेस करना मत भूलिएगा ताकि मेरी न्यू आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। जी, तो जैसे मैंने आप लोगों को बताया कि ये हालात जो हैं ये दिन ब दिन कशीदा होते जा रहे हैं। लम्हा ब लम्हा हमें पता नहीं होता कि अब न्यू अपडेट क्या आएगी। पहले जो है इस्राइल की जंग गजा तक महदूद थी और उनके जुल्म सितम जो है वो सिर्फ गजा वाले सह रहे थे और तमाम मुस्लिम उम्मा जो है वो खामोश तमाशाई थी। बोल जरूर रहे थे लेकिन कोई एक्शन, मजबूत एक्शन उनके खिलाफ नहीं ले रहे थे। लेकिन इस्राइल जो है वो वहां पे थमा नहीं और उसका जुल्म सितम जो है वो बढ़ता गया। लबनान, यमन, शाम वगैरह पर भी उनके जुल्म सितम बढ़ते गए और अब ईरान जो है उसने एक मजबूत कदम उठाया है। उन्होंने इस्राइल को ये बताया है कि अगर एक्शन लेना चाहें तो मुसलमान भी किसी से कम नहीं और उनकी सपोर्ट में जो है वो दीगर ममालिक हैं। लेकिन अब हमें इसमें क्या कैफिर किरदार अदा करना है? तो हमें उसमें ये किरदार अदा करना है कि तमाम मुस्लिम उम्मा जो है उन्हें इकट्ठे होना है और इत्तेहाद पैदा करना है। अब ये आपस में छोटी छोटी बातों पर लड़ना छोड़ दें, क्योंकि दुनिया जो है वो मे भी पॉसिबल है कि ये जंग अगर नहीं रुकी तो ये तीसरी आलमी जंग बन जाए। और अगर हमारे अपने ये छोटे छोटे मसाइल ही, ये लड़ाइयाँ ख़त्म नहीं होंगी और हम में इत्तेहाद नहीं होगा तो हम किस तरह से लड़ेंगे? तो छोटी छोटी लड़ाइयाँ ये सब छोड़ के आपस में इत्तेहाद पैदा करें, अपने घरों में, अपने दोस्तों में, अपने रिश्तेदारों में मोहब्बत पैदा करें ताकि मुस्लिम उम्मा जो है वो एक हो जाए। और जैसा कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तुम में से एक को दर्द हो, समझो किसी जिस्म के हिस्से में तकलीफ हो रही है। तो इस तरह से हम सबको एक होना है और एक दूसरे के दर्द को अपना दर्द, जैसा कि गजा वाले जो हैं वो एक अरसे से इसराइल का जुल्म और बर्बरियत बर्दाश्त कर रहे हैं, लेकिन उनका ईमान जो है वो टस से मस नहीं हुआ। उनका ईमान जो है वो इतना पुख्ता है, इतना ताज़ा है, उनका ईमान जो है वो इतना पुख्ता है, इतना मजबूत है कि इतने जुल्म सहने के बाद भी वो हारे नहीं, वो थके नहीं, उनके जुबानें थकी नहीं, हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील कहते कहते। तो हमें भी अपने अंदर जो है वो इतना जोश पैदा करना है कि अगर ये हालात जो है वो जंग की तरफ जाएं तो हम किसी से पीछे ना रहें, क्योंकि गजा वाले जो हैं उन्होंने तो ये साबित कर दिया। हमारा तो इम्तिहान ये था कि हम उनकी मदद करते, लेकिन हम उनकी मदद ना कर सके। उन्होंने साबित कदम रह के ये साबित किया कि वो सच्चे और पक्के मुसलमान हैं और वो किसी के भी खौफ से अपने ईमान को कमज़ोर नहीं करेंगे, अपनी जगह को नहीं छोड़ेंगे। और वो दिन ब दिन शहीद होते जा रहे हैं। ये शहादतें जो हैं दुनिया से तो वो जाते जा रहे हैं, लेकिन अपनी आखिरत को बेहतरीन बनाकर जा रहे हैं। ये जो हालात हैं कशीदगी के, इसमें मुसलमानों में इत्तेहाद होना बहुत ज़रूरी है। तो अपने घरों में, अपने रिश्तेदारों में, अपने दोस्तों में मोहब्बतें पैदा करें, इत्तेहाद पैदा करें, एक दूसरे की छोटी छोटी बातों पे लड़ना छोड़ दें, मजबूत हो जाएं और ऐसे मुसलमान बने कि दुनिया देखे और तमाम मुस्लिम उम्मा को, चाहे वो छोटे से लोग हैं या बड़े लोग हैं, सबको एक होने की ज़रूरत है। जहाँ लफ्ज़ आए मुसलमान वहाँ हमने छोटी छोटी बातों पर नहीं लड़ना और हम सब ने एक होकर खड़े हो जाना है, ताकि जब हम एक
اسٹرینتھ بن جائیں گے، تاکہ جب ہم ایک اسٹرینتھ بن جائیں گے تو ہم ہر مشکل کا سامنا کر سکتے ہیں۔ یہ جو ہم چھوٹے چھوٹی کرچیوں میں بکھرے ہوئے ہیں، اسی کی وجہ سے جو ہے وہ باطل فوجیں فائدہ اٹھاتی ہیں۔ تو ہم سب کو ایک ہونا ہے، چاہے جتنی بھی پریشانی آئے، سب نے ایک دوسرے کا درد محسوس کرنا ہے اور ایک دوسرے کے ساتھ کھڑے رہنا ہے، تبھی جا کے ہم دنیا میں اپنے آپ کو منوا سکتے ہیں۔ تو اب آپ کہتے ہیں کہ یہ بڑی حکومتیں یہ نہیں کر رہی، بڑی حکومتیں وہ نہیں کر رہی، تو ہم سب نے اپنا کردار ادا کرنا ہے۔ تو انشاءاللہ ہم اپنی طرف سے اپنا کردار ادا کریں گے تو اللہ تعالیٰ کو جا کے اپنا منہ تو دکھا سکیں گے، اور ہو سکتا ہے یہ چھوٹا چھوٹا چینج ایک بڑا چینج لے آئے۔ اپنے بچوں کو جو ہے قرآن پاک کی تعلیم دیں، اور صرف ایک رٹے طوطے کی طرح قرآن کو پڑھانا نہیں ہے، اب قرآن کو سمجھانے کی ضرورت ہے۔ اب وہ وقت آ گیا ہے کہ ہمیں قرآن کو سمجھ کے پڑھنا ہے، اور نہ کہ صرف اپنے بچوں کو، ہمیں خود بھی قرآن کو سمجھنے کی ضرورت ہے۔ کیونکہ غزہ والے جو ہیں ان کی سب سے بڑی اسٹرینتھ ہے کہ انہوں نے قرآن کو پکڑ کے رکھا ہوا ہے، جس کی وجہ سے ان کا چھوٹا چھوٹا بچہ بھی اس میں یہ تحمل ہے، یہ برداشت ہے کہ وہ جتنے بھی برے حالات ہیں لیکن اللہ تعالیٰ کو پکار رہے ہیں، کیونکہ انہوں نے قرآن کو پکڑا ہوا ہے۔ تو ہمیں ایز اے مسلم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بتائی ہوئی سنتوں پر عمل کرنا ہے، قرآن پاک کی تعلیمات کے مطابق زندگی گزارنی ہے، کیونکہ ہم اپنے مطلب کی باتیں تو اس میں سے نکال لیتے ہیں، لیکن اپنے دین اسلام پر صحیح سے عمل نہیں کرتے۔ تو ہم سب کو اب دین اسلام پر اچھے طریقے سے عمل کرنے کی ضرورت ہے۔ تو دنیا جو ہے وہ بہت برے حالات میں ہے۔ سب سے پہلے تو اپنے مسلمانوں کے لیے بہت دعائیں کریں، اور سب سے پہلے تو اپنے مسلمانوں کے لیے بہت زیادہ دعائیں کریں کہ اللہ تعالیٰ انہیں اپنے حفظ و امان میں رکھیں۔ جس طرح روز جنگیں بڑھتی جا رہی ہیں، مجھے تو یہ لگتا ہے کہ یہ جنگ جو ہے جس طرح سے بڑھ رہی ہے، اگر اس کو کنٹرول نہ کیا گیا تو میں بھی پاسبل ہے کہ یہ تیسری عالمی جنگ کی طرف چلی جائے۔ تو آپ لوگوں کو کیا لگتا ہے؟ اپنی رائے کو کمنٹ باکس میں ضرور شیئر کریں۔ اور اس وقت ہم سب کو اتحاد کی ضرورت ہے، اپنے گھروں میں محبتیں پیدا کریں اور آپس میں اتحاد سے کام لیں۔ اپنے گھروں میں محبتیں پیدا کریں، آپس میں اتحاد پیدا کریں، اور کوئی بھی مسلمان کسی بھی تکلیف میں ہو، کوئی چھوٹی چھوٹی پریشانی، ان کو دور کرنے کی کوشش کریں، تاکہ آپ کے دل میں بھی جو ہے وہ صلہ رحمی کا جذبہ پیدا ہو، اور آپ بھی ایک دوسرے کا درد محسوس کر سکیں، تاکہ آپ ایک دوسرے کے لیے لڑ سکیں، ایک دوسرے کے اسٹرینتھ بن سکیں۔ اور جب یقین مانیں جب ہم اکٹھے ہوں گے، ہمارے مسلمان ممالک بہت سارے ہیں، اگر ہم سب آپس میں اکٹھے ہو جاتے ہیں اور کسی سے ڈرنا چھوڑ دیتے ہیں، تو انشاءاللہ مسلمان ہی دنیا پر غالب آئیں گے۔ اور سیکنڈ، اپنے بچوں کو قرآن سے ایسے جوڑ دیں کہ جو ہماری نیو جنریشن ہے قرآن کو سمجھ کر پڑھیں، قرآن کو سینوں میں اتار لیں اور دین اسلام پہ عمل کریں۔ اور یہ سب کچھ صرف اور صرف جب ہی ممکن ہے جب آپ خود کو چینج کریں گے، کیونکہ اگر آپ چاہیں گے کہ آپ کا بچہ جو ہے وہ قرآن پاک پڑھے، اسے سیکھے، اس پہ عمل کرے، لیکن آپ خود وہ کام نہیں کریں گے، تو یقین مانیں آپ کے گھروں کا ماحول کبھی بھی چینج نہیں ہوگا، اور مسلم امت جو ہے وہ اسی طرح پریشانی میں رہے گی۔ قرآن پاک کی اسٹرینتھ، دین اسلام کی اسٹرینتھ، وہ اسٹرینتھ ہے جو ہمیں مضبوط بناتی ہے۔ تو اس پر خود عمل کریں تاکہ آپ کے گھروں کا ماحول چینج ہو، اور آپ کی جو آنے والی جنریشن ہے وہ مضبوط قرآن پاک سے اس کا تعلق ہو، اور وہ بہت اچھی نکلے، اور انشاءاللہ دنیا پر غالب آئیں گے۔ کے حساب سے نیو اپڈیٹس آ رہی ہیں کہ اب یہ ہو گیا، اب وہ ہو گیا، جیسے ایران جو ہے وہ کھڑا ہو گیا دشمن کے خلاف، اسی طرح سے تمام مسلم امہ اگر اتحاد میں آ جاتی ہے تو انشاءاللہ عز و جل اسلام کا پرچم ہمیشہ بلند رہے گا۔ تو اس ویڈیو میں بس مجھے آپ سے یہی کہنا تھا کہ ہم سب کو اب اتحاد کی اور قرآن پاک کو پکڑ لینے کی ضرورت ہے۔ اپنے گھروں میں بھی اس چیز پر عمل کرنے کی پوری کوشش کریں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، جب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا اور ہمیں دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔